کہ جو عورتیں گھروں سے باہر نکلتی ہیں ان کے تعلق سے آپ نے سنا، استشرفہ الشیطان، شیطان ان کو لوگوں کی نظروں میں اور دکھاتا ہے، مزین کر کے خوبصورت بنا کے دکھاتا ہے۔ عورتوں کے لیے جو حکم ہے، قرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى واقمن الصلاۃ واتین الزکاۃ واطعن اللہ ورسولہ، کہ گھروں میں رہو، جاہلیت کی عورتوں کی طرح باہر زیب و زینت کر کے نہ نکلو، نماز کی پابندی کر لو، زکوٰۃ کے حقدار بنتی ہو، زکوٰۃ دینے کی مالک بنتی ہو تو زکوٰۃ دے دو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں رہو۔ عورتوں کا قرار ان کے گھروں میں اللہ نے رکھا ہے، گھروں سے باہر بلا ضرورت عورتوں کا نکلنا یہ خود اس کے اپنے آپ کے لیے فتنہ ہے، یہ دوسرے معاشرے کے لیے، مردوں کے لیے فتنہ ہے۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ سب سے بڑا فتنہ اگر میں اس امت کے مردوں پہ چھوڑ رہا ہوں تو عورتوں کا فتنہ ہے، سب سے بڑا فتنہ عورتوں کا فتنہ ہے۔ تو معزز خواتین، آپ کا مقام گھر ہے، ہاں وقت ضرورت باہر نکل سکتی ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد کے جانے کی اجازت دی، مردوں کو حکم دیا کہ اگر کوئی عورت مسجد کو جانا چاہے تو اسے نہ روکو، یہ اس کا حق ہے۔ لا تمنعوا اماء الله حدودهن من المساجد، کہ عورتیں ان کے کچھ حقوق ہیں مسجدوں میں، تم لوگ ان کو روکو مت اس سے، لیکن بلا ضرورت باہر نکل جانا، باہر نکلنے کو عادت بنا لینا، اور باہر نکلنے کا روزانہ کا ایک روٹین بن جائے، جب تک باہر نہ نکلے اسے سکون نہ ہو۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ ہماری عورتوں کا آج کل عام سا یہی ماحول ہے، آج کل عام سا یہی ماحول ہے۔ تو مسجد حاضرین، وہ اپنے آپ کو فتنے میں ڈال رہی ہیں، دوسروں کو فتنے میں ڈال رہی ہیں، نہ اپنی عزت کی حفاظت وہ صحیح طور پہ کر پائیں گی، نہ دوسروں کے ایمان کی حفاظت صحیح طور پہ ہو پائے گی۔ میں اس پروگرام کی مناسبت سے ایک بات کا ضرور تذکرہ کر دوں کہ ہماری مسلمان عورتیں دین اسلام کی تعلیم یا تبلیغ یا دعوت کے نام پر ان کا گھروں سے باہر نکلنا سیکھنے سکھانے کے لیے، علم لینے یا دینے کے لیے ایک عام سا طریقہ بن چکا ہے۔ آج کل دین کے نام پر، دینی تعلیم کے نام پر عورتوں کا گھروں سے نکلنا ایک معمول ہے۔ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے کسی عورت کو کبھی نبی نہیں بنایا، عورتوں پر تبلیغ کی ذمہ داری نہیں ڈالی گئی، یہ مردوں کی ذمہ داری ہے، یہ مردوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ تبلیغ کا پورا بوجھ اپنے کندھوں پہ لیں۔ عورتیں جیسے ازواج مطہرات ہیں، امہات المؤمنین ہماری رضی اللہ عنہن، انہوں نے جو ان کے پاس علم تھا اللہ کے حکم سے دوسروں کو پہنچایا، لیکن اس کے اپنے حدود و قیود ہیں، اس کے اپنے ضوابط ہیں، اس کے اپنے قاعدے ہیں، اس کے اپنے ایسے قاعدے ہیں کہ عورتیں اپنے حدوں میں رہتے ہوئے خیر کے کام کر سکتی ہیں۔ لیکن آج کل سنٹرز کے نام پر ہو، یا پھر سسٹرز ونگ کے طور پر ہو، یا پھر آپ جس انداز کے اس کو لے لیں، جہاں جہاں عورتوں کی ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں وہ فتنوں سے خالی نہیں ہیں، وہ فتنوں سے خالی نہیں ہیں۔ جو چار کام اللہ نے آپ کو دیے، جو چار کام نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو بتائے، ان چار کاموں میں ایک کام احسنت فرجہ، اپنی شرمگاہ کی حفاظت، اپنی عزت کی حفاظت، یاد رکھیں یہ اپنے داؤ پہ لگا رہی ہیں، خطرے میں ڈال رہی ہیں، خطرے میں ڈال رہی ہیں۔ عورت اپنے گھر پہ ہو، اس کی عزت محفوظ ہے، دوسرے مرد محفوظ ہیں، وہی عورت گھر سے باہر نکل جائے تو اپنی عزتوں کو خطرے میں ڈالتی ہے، دوسروں کے ایمان کو خطرے میں ڈالتی ہے۔ تو اپنی بہنوں سے گزارش کروں گا کہ جن کو اللہ نے علم دیا ہے یا جو علم کی شوقین ہیں، وہ حدود و قیود کو پہچانے۔ آج کل فتنہ بڑھنے لگا ہے عورتوں کے درمیان، عورتوں کے دینداروں سے تعلقات بڑھنے لگے ہیں، برائے نام دیندار کیوں نہ ہوں، انسان ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ وخلق، اللہ کا فرمان ہے، وخلق الانسان ضعیفا، کہ انسان کمزور پیدا ہوا ہے۔ اس کی تفسیر میں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ امام النساء، عورتوں کے سامنے مرد بڑا ہی کمزور ہے،
عورتوں کے سامنے مرد بڑا ہی کمزور ہے، اور عورتیں پہچان لیتی ہیں مردوں کو۔ تو معزز حاضرین، میں پھر دوبارہ خواتین سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ دین کے نام پہ ہی صحیح گھروں سے باہر نکلنے کو اپنی عادت نہ بنائیں، جب تک اضطراری حالت نہ ہو اپنے گھروں سے باہر نہ نکلیں، اپنے آپ کی حفاظت کریں، اپنے شوہروں کی حفاظت کریں، شوہروں کی عزتوں کی حفاظت کریں، دوسروں کے ایمان کو، دوسروں کی نظروں کو محفوظ رکھنے کی کوشش کریں، اور یاد رکھیں ان چار کاموں میں سے ایک کام کی مخالفت بھی ہو تو یاد رکھیں گویا اپنا 25% ایک ربع خطرے میں ڈال رہی ہیں۔ چار کام کر لیں گے، اللہ نے جنت کا وعدہ کیا، اس میں سے ایک کام میں اگر خلل پیدا کریں تو گویا انہوں نے اپنے کام کا ایک چوتھائی حصہ خطرے میں ڈال دیا ہے۔ اور بہت سے واقعات آتے ہیں، بہت سے واقعات آ رہے ہیں کہ سیکھنے کے نام پر گئیں، معاملات بگڑ گئے، تعلقات بننے لگے، یا سکھانے کے نام پر گئیں، مرد عورت کے درمیان عجیب سی کشش اللہ نے رکھی ہے، معاملات بگڑتے گئے۔ تو معزز خواتین، اپنے آپ کو شریعت کی حدود میں رکھیں، اور اللہ تعالیٰ نے جو احسانات کیے اس میں ایک عظیم احسان اللہ نے آپ پر یہ بھی کیا ہے کہ آپ کے اندر اللہ نے شرم و حیا پیدا کی ہے۔ یہ عورتوں کا خاصہ ہے، یہ عورتوں کا خاصہ ہے، جو عورت چاہے جس مذہب کی کیوں نہ ہو، شرم و حیا اس کا زیور ہے، اس کی طبیعت میں، اس کی فطرت میں اللہ نے شرم رکھی ہے۔ کتنی ایسی غیر مسلمان عورتیں بھی ہم نے دیکھی ہیں، یا آپ لوگوں نے دیکھی ہوں گی، بڑی شرم و حیا والی ہوتی ہیں، مردوں سے بات کرنا، بہت زیادہ گھل مل جانا، ہنسی مذاق کرنا سب نہیں پایا جاتا، اگرچہ کہ ان کے مذہب نے ان کو پردہ نہ سکھایا ہو، لیکن فطرت میں شرم موجود ہے، حیا موجود ہے۔ یہ اللہ کا عظیم احسان ہے عورتوں پر۔ اگر عورتیں بے شرم ہوتی تو گناہ بالکل جانوروں کی طرح راستوں پہ ہوتے، جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ قیامت کے قریب ایسے ہوگا، قیامت کے قریب ایسے ہوگا کہ جیسے گدھے راستوں پہ ملتے ہیں، ویسے مرد عورت راستوں پہ ہم بستری کیا کریں گے، ایک دوسرے سے ملا کریں گے۔ لیکن اللہ نے شرم رکھی ہے، اللہ نے شرم رکھی ہے، یہ عورتوں پر عظیم احسان ہے اللہ تعالیٰ کا۔